अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस दुनिया में सबसे बड़ा गुनाह है अपने माँ बाप को लानत भेजना। तो किसी ने फरमाया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने माँ बाप को कौन लानत भेजता है? तो आपने फरमाया कि जब हम किसी के माँ बाप को बुरा भला कहते हैं तो वो हमारे माँ बाप को बुरा भला कहते हैं। इस तरह हम अपने माँ बाप को गालियाँ सुनाते हैं दूसरों की ज़बान से, तो ये सबसे बड़ा गुनाह है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़रों में। किसी के माँ बाप को गालियाँ देकर, किसी का माँ बाप को बुरा भला कहकर हम अपने माँ बाप को ज़लील व ख़्वार करते हैं। क्या इसीलिए हमारे माँ बाप ने हमें पैदा किया है कि दूसरों की ज़बान से हम अपने माँ बाप को ज़लील करें? ऐसे काम कीजिए कि लोग कहें कि अरे औलाद ऐसी है तो इनके माँ बाप कैसे होंगे, औलाद इतनी अच्छी है तो इनके माँ बाप कितने अच्छे होंगे। अगर माँ बाप हयात हैं तो उन्हें अपने औलाद पर फ़ख्र महसूस होगा। अगर वो इस दुनिया से जा चुके हैं तो उनकी रूहें खुश होंगी कि मरने के बाद भी औलाद से हमें दुआएं मिल रही हैं, लोग हमें दुआएं कर रहे हैं, हमारी औलाद के ज़रिए से हमें दुआएं कर रहे हैं। ऐसे औलादें बनिए, ऐसे माँ बाप के बच्चे बने कि हमारे माँ बाप हम पर फ़ख्र कर सकें कि हाँ ये हमारी औलाद है, हाँ हमने इनकी परवरिश की है। ना कि ये कि किसी से हमारे वालिदैन को गालियाँ सुनवाएं। हम किसी के माँ बाप को भला बुरा कहेंगे तो वो हमारे माँ बाप को भला बुरा कहेंगे। ना करें ऐसे काम कि अपने वालिदैन का सर झुके, अपने वालिदैन हम अपने बच्चों से शर्मिंदा हो। ऐसा दिल ना दिखाएं अपने वालिदैन को कि वो हमारे लिए परेशान हो, हमारे लिए दुआएं करें कि हमारी औलाद को अल्लाह ताला अच्छी कर दे। ना करें ऐसे काम। अपने वालिदैन को खुश करें, खुश रखें। अगर वो हयात हैं तो उन्हें हर एक ऐसी खुशियाँ उन्हें नसीब करें कि वो हम पर फ़ख्र करें। अगर वो इस दुनिया से चले गए हैं तो उन्हें खूब एसाल सवाब कीजिए, उनके हक़ में खूब एसाल सवाब कीजिए कि वो हमसे राज़ी हो, हमसे खुश हो। दुनिया में हम अपने माँ बाप को कुछ नहीं दे सके तो उनके जाने के बाद हमें उनकी रूहों को खुश करना है। अगर उनमें से माँ बाप में से एक भी हयात हैं तो उन्हें अल्लाह का वास्ता है आप सबको कि उन्हें बहुत खुश रखें, उनकी दुआएं लें। उनकी दुआओं से हम आगे बढ़ेंगे। औलादों को माँ बाप की दुआओं की बहुत ज़रूरत होती है। माँ बाप अपने औलादों को दुआएं दें, दिल से दुआएं दें। ऐसे काम करें, अपने माँ बाप को खुश रखें। ना करें ऐसे काम जिससे हमारे माँ बाप नाराज़ हो। खुश नसीब हैं वो माँ बाप जिनके औलाद नमाजी हैं, इबादत गुज़ार हैं, सदक़ा करने वाली हैं। उनकी रूहें कितनी खुश होंगी कि हमारी औलाद जब हमारे नामे अमाल हमारे वालिदैन के पास पहुँचेंगे तो उनकी रूह बहुत खुश होगी। ना करें गुनाह के काम। जब वो सोचेंगे कि मेरे बच्चे गुनाह कर रहे हैं, मेरे औलाद गुनाह कर रहे हैं, तो उनकी रूह बहुत दुखी होगी। दुनिया में हम उनको खुश नहीं कर पाए तो आखिरत में भी उनके रूह को हम दुखी नहीं कर सकते। रूह को खुश करने की कोशिश करें। याद रखिए कि हमारे पास जो कुछ भी है, मालो दौलत है, इज़्ज़त है, शोहरत है, जो भी है वो हमारे वालिदैन का है। अगर वो हयात हैं या इस दुनिया से जा चुके हैं, दोनों सूरतों में जो औलाद का है वो पहले उनके वालिदैन का है। ना कहें ऐसी बातें कि अब्बा जान आपके पास क्या था, आप तो गरीब थे, आप तो हमारे लिए कुछ भी छोड़ कर नहीं गए, आपके पास तो कुछ भी नहीं था। ऐसी बातें मत कीजिए। जो मेरा है वो आपका है, पहले आपका है उसके बाद मेरा है। ऐसे बातें कीजिए, वालिदैन को खुश करने की कोशिश कीजिए। ये ना कहें कि आपने कुछ नहीं दिया हमें, आपने अपना फ़र्ज़ अदा किया है, हमें तो आपने कुछ नहीं किया, कुछ नहीं। आपका फ़र्ज़ जो था वो आपने अदा किया है, हमें क्या दिया आपने, आप तो बहुत गरीब थे। ये सब जो मैंने कमाया है
یہ میری محنت کا نتیجہ ہے، یہ میرا ہے، نہ کہیں ایسی باتیں۔ ماں باپ جو کچھ بھی آپ کا ہے، یاد رکھیے جو کچھ بھی آپ کا ہے وہ ماں باپ کا ہے۔ اگر آپ سوچیں کہ اگر آپ جب پیدا ہوئے تھے تب آپ کے والد یہ کہتے کہ یہ تو کچھ کپڑوں کے بغیر آیا ہے، اس کے جسم میں تو کپڑے بھی نہیں ہیں، جاؤ اسے کسی نالی میں پھینک کے آ جاؤ، جاؤ کسی روڈ پہ ڈال دو، تو کون پہنائیں گے ہمیں کپڑے؟ کون ہم میں پالے گا؟ یہ نہیں کہا ہمارے والد نے، انہوں نے ہمیں سینے سے لگا لیا اور ہمیں کپڑے لے کر دیے، ہمیں ہاتھ پکڑ کے چلنا سکھایا، اپنے منہ کا نوالا ہمیں دیا۔ پتہ نہیں کتنی مشقتیں انہوں نے اٹھائی ہوں گی، ماں نے کتنی مشقتیں اٹھائی ہوں گی، باپ نے کتنی مشقتیں اٹھائی ہوں گی۔ نہ کریں ایسے کام، ایسی غلطی ہرگز نہ کریں۔ جو ہمارا ہے وہ آپ کا ہے، تو وہ ایسا کہنے سے ہمارے والد دیکھیے دل سے وہ دعائیں دیں گے۔ ہمارے والدین جو حیات ہیں ان کے پاس جا کر آپ تھوڑی دیر بیٹھ جائیں، ان سے باتیں کریں، ان سے اپنے دل کی بات کہیں، ان کی دل کی بات آپ سنیں، تو اللہ اکبر اللہ اکبر، ایسی برکتیں آپ پر نازل ہوگی، ایسی خوشیاں آپ پر برسیں گی۔ دل مت دکھائیے، کسی بھی والدین کا دل مت دکھائیے، جب تک وہ حیات ہیں ان کی قدر کیجیے۔ ان کے جانے کے بعد ان کی قدر کریں گے تو کچھ فائدہ نہیں ہوگا، کچھ فائدہ نہیں ہوگا۔ جب تک وہ حیات ہیں، وہ آپ کے پاس ہیں، ان کی خدمتیں کریں، ان کی ضرورتوں کو پورا کریں، ان کے پاس بیٹھیں، ان سے دعائیں لیں۔ وہ زبان سے نہیں کہیں گے، جب آپ کچھ اچھے کام کریں گے تو خود اپنے دل سے دعائیں دیں گے تو آپ زندگی بھر خوش رہیں گے۔ ماں باپ کو راضی کرنے کی کوشش کیجیے، اللہ بھی آپ سے راضی ہو جائے گا۔ ماں باپ کو دکھی کریں گے تو اللہ اور اس کے رسول بھی آپ اپنے والدین کو، ان کے دلوں وہ آپ کی وجہ سے روئیں، ان کے آنکھوں میں آنسو آئیں، ایسی زیادتی مت کیجیے اپنے والدین سے، قدر کیجیے اپنے والدین کی۔ جب وہ چلے جائیں گے تو آپ بہت پچھتائیں گے، نہ کریں ایسے کام۔ جن کے والدین دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان کے لیے خوب احصال ثواب کیجیے، صدقہ کیجیے، خیرات کیجیے، ان کے لیے نفل نمازیں پڑھیے۔ جب بھی آپ نمازیں پڑھیں گے ان کے لیے 1-2 رکعت، 4 رکعت، 8 رکعت، جتنا آپ سے ہو سکے ان کے لیے نفل نمازیں پڑھیے، ان کے لیے قرآن پڑھ کر ان کے لیے احصال ثواب کیجیے، صدقہ کیجیے، خیرات کیجیے، ان کی روحوں کو خوش کیجیے، ان کے دلوں کو مت دکھائیے۔ اگر ان کے دل دکھے تو ہم پریشان ہو جائیں گے، ہماری زندگی بیکار ہو جائے گی۔ ماں باپ جب ہیں ان کی قدر کرنے والے بنیں۔ ہمارے بچے بھی یہی سیکھیں گے ہم سے کہ ہمارے والدین ہمارے نانا نانی، دادا دادی کو کتنی محبت سے دیکھتے ہیں، ہمیں بھی ایسے ہی کرنا ہے۔ ہمارے ماں باپ کو بھی ہم اچھی طرح سے دیکھیں گے، کریں گے، جو ہم کریں گے وہی ہمارے پاس آئے گا پلٹ کے۔ اللہ کا وعدہ ہے کہ جو والدین کو خوش کریں گے تو اللہ تعالیٰ بھی ہم سے راضی ہو جائے گا۔ والدین کا بہت بڑا صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص تھا جو بہت ہی تکلیف میں تھا، اس کی موت کا وقت تھا اور وہ بہت تکلیف میں تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کے والدہ زندہ حیات ہیں، تو کسی نے کہا کہ ہاں ان کے والدہ حیات ہیں، تو انہیں بلوایا گیا، تو ان سے پوچھا کہ آپ کا بیٹا بہت تکلیف میں ہے، تو آپ ان کے لیے دعائیں کریں کہ ان کی روح آسانی سے قبض ہو۔ تو اس والدہ نے کہا کہ میرے بیٹے نے دنیا میں مجھے بہت تکلیفیں دی ہے، نہیں میں ان کے لیے دعا نہیں کروں گی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ انہیں زندہ جلا دیں، لکڑیاں لے کے آئیں اور زندہ جلا دیں۔ تو اس ماں کے دل میں ایسا رحم آیا کہ وہ پھٹ پھٹ کر رونے لگی اور کہا کہ میں نے اپنی اولاد کو معاف کر دیا۔ تو وہ اس کی روح آسانی سے پرواز کر گئی۔ تو ایسا ہوتا ہے کہ ماں باپ راضی ہو جائیں، ماں باپ معاف کر دیں تو ہمارے لیے بھی آسانی ہو سکتی ہے۔ تو اسی لیے ماں باپ کو ہر وقت راضی کرنے کی کوشش کریں، ان کی خدمت کریں، ان کے پاس بیٹھا کریں، ان کے
جو بھی ان کے رشتہ دار ہیں، ماں باپ کے رشتہ دار ہیں، ان سے اچھا تعلق رکھیں۔ جو ہمارے ماں باپ جن سے اچھے طریقے سے بات کرتے تھے، جن کے ماں باپ ہیں وہ بھی، جن کے ماں باپ نہیں ہیں وہ بھی، ہمارے ماں باپ کے دوست احباب ہیں، رشتہ دار ہیں، ان سے اچھا سلوک کریں، انہیں کچھ مت کہیں، ان کا دل مت دکھائیں۔ آخر میں آپ سب کے لیے یہی دعا ہے کہ اپنے ماں باپ کی قدر کریں،